آپ کی عزت، ہماری عزت، انتظامیہ سب کی عزت اسی میں ہے کہ جو بھی یہاں پر عام پبلک کا آدمی آتا ہے اس کو اچھی چیز اور سستی چیز ملے، اور آپ اس کو اچھے طریقے سے بات کر کے دیں، خوش ہو کے، بجائے اس کے کہ آپ اس سے بدتمیزی کریں یا لڑائی کریں، اچھے طریقے سے بات کریں، اسی سے آپ کی عزت ہے، اسی میں ہماری عزت ہے. میری طرف سے صرف یہی گزارش ہے کہ اگر آپ یہاں پر آنے والے صارفین کو خوش کر لیں تو اخبار والے بھی خوش ہو جائیں گے، کورٹس جو بار بار اس چیز پہ نوٹس لے رہی ہیں، ورڈس مین بار بار اس پہ نوٹس لے رہا ہے کہ یہاں پر چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، یہ بازار اپنی افادیت ہو رہا ہے، وہ چیز تب ہی ختم ہو سکتی ہے اگر آپ اپنے صارفین کو اچھی، سستی اور اچھے طریقے سے چیزیں دیں. یہ میری آپ سے بڑی اسٹرانگ چاہتا ہوں. آپ سب لوگوں کا پھر جاتے جاتے بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور میں بلکہ ملک آصف صاحب، سب ساری ٹیم کا، سراج صاحب کا، الطاف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ جناب جو بھی ہم نے باتیں کی ہیں ان کو ایک دعا کے اوپر ختم کیا جائے. آپ کے اگر قاری صاحب ہیں تو وہ دعا کریں، جو قاری صاحب ہیں وہ آ جائیں، وہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس بازار کو ہم سب کے لیے باعث فخر اور باعث عزت بنائے. بہت بہت شکریہ. میں دعا کرے قاری صاحب کو دعوت پورے کرتے ہیں، تمام احباب دعا میں شکریہ.